کوئٹہ میں وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بھکتی کی زیر صدارت بلوچستان ڈیزاسٹر مینجمنٹ کمیشن کا اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں قائد حزب اختلاف میر یونس عزیز زہری، ممبر کمیشن اور رکن اسمبلی میر ظفر اللہ زہری، چیف سیکرٹری بلوچستان شکیل قادر، چیف سیکرٹری منصوبہ بندی ترقیاتی حافظ عبدالباسط، سینئر ممبر بورڈ آف ریوینیو کمبر دشتی اور سیکرٹری مواصلات و تعمیرات لال جان جعفر سمیت دیگر متعلقہ حکام نے شرکت کی۔ اجلاس کو ڈی جی پی ڈی ایم اے جاندیب خان کی جانب سے ایجنڈے پوائنٹس پر بریفنگ دی گئی، جس پر وزیر اعلیٰ نے ہدایت دی کہ پی ڈی ایم اے قدرتی آفات کی صورت میں پیشگی ضروری اقدامات کو مزید مؤثر بنائے، قدرتی آفات کی صورت میں مواصلاتی رابطوں کو برقرار رکھنے کے لیے رابطہ پلوں کی حفاظت کو یقینی بنایا جائے، قدرتی آفت سے بہتر انداز میں نپٹنے کے لیے سائنٹیفک ڈیٹا اکٹھا کرنے کے عمل کو مزید مؤثر بنائے، مونسون بارشوں کے باعث پیدا ہونے والے سیلابی صورتحال سے متعلق ہر سال ماہ فروری میں ہی اسٹڈی شروع کی جائے۔ اجلاس میں فیصلہ بھی کیا گیا کہ پی ڈی ایم اے آفت سے بہتر انداز سے نپٹنے کے لیے پورے سال کی اسسمنٹ کرے، ڈویژنز میں قائم ڈیزاسٹر مینجمنٹ ویلیجز میں غیر ضروری اسامیوں تخلیق نہ کی جائے، کفتان میں کووڈ 19 کے دوران قائم ہونے والے قرنطینیا مراکز مکمل طور پر پی ڈی ایم اے کے زیر انتظام کیے جائیں گے۔ اجلاس میں پی ڈی ایم اے کے امور سے متعلق دیگر اہم فیصلے بھی کیے گئے۔ واچ نیوز کوئٹہ بلوچستان۔